السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم سیکھیں گے دعا آفٹر سنیزنگ۔ جب آپ کو چھینک آئے تو اس کے بعد آپ نے کیا دعا پڑھنی ہے؟ چلیے سیکھ لیتے ہیں۔ جب آپ کو چھینک آئے تو آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے: الحمد للہ، الحمد للہ، الحمد للہ۔ جب آپ کو چھینک آئے گی آپ نے یہ دعا پڑھنا ہے، اور جب آپ الحمدللہ پڑھیں گے تو سننے والا آپ کو کس طرح سے رپلائی دے گا یہ بھی دیکھ لیجئے۔ دعا بائی ون ہو ہیئرز سم ون سنیزنگ۔ جب آپ سنیز کر چکے ہیں اور آپ نے الحمدللہ بولا ہے اور دوسرے پرسن نے آپ کا یہ سنا کہ آپ نے الحمدللہ کہا، تو وہ آپ کو کیسے رپلائی دے گا؟ یرحمک اللہ، یرحمک اللہ۔ یہ سننے والا رپلائی دے رہا ہے۔ فرسٹ پرسن کیا کہے گا؟ الحمدللہ۔ سیکنڈ پرسن کیا کہے گا؟ یرحمک اللہ۔ اب جو فرسٹ پرسن ہے وہ دوبارہ سے اس کو دعا دے گا، تو کس طرح سے دے گا؟ دعا ان رپلائی بائی دا پرسن ہو سنیزز۔ جس پرسن نے سنیز کیا تھا، جس نے الحمدللہ کہا، پھر سیکنڈ پرسن نے آپ کو یرحمک اللہ کہا، اب آپ نے اس کو دعا دینی ہے، تو آپ کیا دعا دیں گے؟ یہدیکم اللہ، یہدیکم اللہ، ویصلح، ویصلح بالکم، بالکم۔ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ ایک دفعہ سے پھر سے دیکھ لیں تمام دعائیں۔ نمبر ون، جس پرسن نے سنیز کیا وہ بولے گا الحمدللہ۔ جب آپ الحمدللہ کہیں گے تو سننے والا آپ کو رپلائی دے گا، سیکنڈ پرسن، یرحمک اللہ۔ تو پھر جس بندے نے سنیز کیا وہ دوبارہ سے اس شخص کو رپلائی دے گا اور اس کو دعا دے گا، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ امید کرتا ہوں کہ آج آپ نے سنیز کی دعائیں سیکھ لی ہوں گی۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم نیو دعا سیکھیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔